बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तोशा खाना एक दफ़ा फिर ज़ेर बहस है। पिछले साल जब तोशा खाना के मुताल्लिक़ पहली दफ़ा शोर उठा और घड़ियों का ज़िक्र आया, तो एक मुफ्ती साहिब ने ये कहा था कि इस पर चोरी की सज़ा का इतलाक़ होना चाहिए। हालांकि उनको अच्छी तरह मालूम था, ज़ाहिर है वो मुफ्ती हैं और उनको फ़िक़्ह की जो जुज़ियात हैं और तफ़सीलात हैं उनका बखूबी इल्म है। तो वो जानते थे कि जिस चोरी पर हद का इतलाक़ होता है वो तो एक बहुत ही मख़सूस जुर्म है, जिसको साबित करने का तरीक़ा भी बहुत ही मख़सूस है और जिसकी सज़ा के सुकूत के लिए बहुत से कानूनी असबाब मौजूद हैं, जिनको इस्तिलाह में शुबहा कहा जाता है। उन शुबहात में यानी उन असबाब में जिनकी बिना पर हद की सज़ा साक़ित हो सकती है, उनमें एक ये है कि जिस पर चोरी का इल्ज़ाम हो उसका इस माल में मिल्क मुश्तरक ना हो। अगर ये मिल्क मुश्तरक हो तो फिर उसको हद की सज़ा नहीं दी जा सकती। मिल्क मुश्तरक यानी को ओनरशिप। चुनांचे अगर बैतुल माल से किसी ने चोरी की तो बैतुल माल से चोरी करने वाले पर हद की सज़ा का इतलाक़ नहीं होता। उसके लिए ताज़ीरी सज़ा या सियासा के उसूल के तहत कोई तादीबी कार्रवाई हो सकती है या नहीं हो सकती, वो एक अलग बहस है। लेकिन मैं यहाँ सिर्फ ये बात वाज़ेह करना चाहता था कि सियासी तासुब की वजह से मुफ्ती साहिब जो इस्लामी कानून के बुनियादी उसूल हैं उनको तो पामाल ना करें। अ, अच्छा, फिर किसी ने तोशा खाने के मुताल्लिक़ ये जो बहस उठी तो उसमें उन अहादीस का भी ज़िक्र किया जिनमें हुक्मरानों को या बिलख़ुसूस काज़ियों को तोहफ़े देने के मुताल्लिक़ बातें आई हैं। और इसी तरह अगर कोई सरकारी मुलाजिम है और उसने तोहफ़ा अपने पास रखा है कि ये तो मुझे दिया गया था, तो उसमें हदीस मुबारक है कि क्या वो अपने घर में बैठकर, अपने बाप के घर में बैठकर उसको ये तोहफ़ा मिलता, ये तो उसको सरकारी ओहदे की वजह से मिला है। तो बहुत सारे लोगों ने इस तरह की अहादीस का भी ज़िक्र किया। अ, और ज़ाहिर है उसमें बुनियादी इस्तिदलाल यही था कि अगर ये लोग इन ओहदों पर ना होते तो इनको ये तोहफ़े ना मिलते, इसलिए ये तोहफ़े बैतुल माल में जाने चाहिए। लेकिन ये बातें करने वाले और ये अहादीस नक़ल करने वाले ये बात पता नहीं क्यों भूल जाते हैं कि मौजूदा जो हमारा आईनी और क़ानूनी बंदोबस्त है, उसमें बैतुल माल के नाम से तो कोई चीज़ नहीं पाई जाती। यानी सरकारी ख़ज़ाने को जो लोग बैतुल माल करार देते हैं, वो इस पहलू पर गौर करें कि मौजूदा आईनी और कानूनी बंदोबस्त में ये जो रियासत है, इसको एक कानूनी शख्स की हैसियत हासिल है। कानून की नज़र में ये एक शख्स है, पर्सन है और शख्सियत चाहे फ़िक्टिशियस हो, चाहे वो सिर्फ़ कानून की नज़र में हो, एक लीगल पर्सन है। उस शख्सियत के कुछ लाज़िमी तकाज़े हैं, जिनमें एक तकाज़ा ये है, एक लाज़िमी नतीजा ये है कि ये शख्स मिल्कियत का हक़ रखता है। और आपने कानून में ऐसी बातें क्या नहीं देखी कि मिसाल के तौर पर जितनी भी मादनियात हैं और ज़मीन में दफ़न जितने ज़खायर हैं, वो सारी की सारी रियासत पाकिस्तान की मिल्कियत हैं। ना सिर्फ हैं बल्कि हमेशा से रही हैं। तो ये जो शख्स एतबारी है, ये जो फ़िक्टिशियस पर्सन है पाकिस्तान के नाम से, वो इन सारी चीज़ों की मिल्कियत रखता है। और ये कानून का बुनियादी उसूल है कि कि किसी चीज़ का मालिक अपने ममलूका माल के लिए इख्तियार रखता है। उस इख्तियार का इज़हार पाकिस्तान नामी शख्स ने अपने कानून के ज़रिए किया है, जो तोशा खाने से मुताल्लिक़ है। तो उसने बता दिया है कि ये मेरा माल है और इसको किस तरह कोई और शख्स ले सकता है। तो जो तोशा खाने का कानून है वो इस नोयत का है। रियासत पाकिस्तान ने अपने अमवाल के लिए अपनी मर्जी का इजहार उस कानून के ज़रिए किया है जो तोशा खाने से मुताल्लिक़ है। चुनांचे तोशा खाने से किसी तोहफे के ख़रीदने, बाद में उसे फ़रोख्त करने, बग़ैर कीमत के अपने पास रखने और इस तरह के दीगर जितने भी मामलात हैं, उनके जवाज़ या अदम जवाज़ का फ़ैसला इस कानून पर होता है जो रियासत पाकिस्तान ने बनाया है। अगर ये मामला ख़रीदो फ़रोख्त का, नीलामी का, बग़ैर
قیمت ادا کی ہے اپنے پاس رکھنے کا، اگر یہ معاملہ اس قانون کے مطابق ہوا ہے تو اسے چوری نہیں کہا جا سکتا، نہ اسے کرپشن کہا جا سکتا ہے، نہ اس پر کسی اور جرم کے قوانین کا اطلاق ہو سکتا ہے۔ ہاں، اگر توشہ خانے سے متعلق قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے یا اسے غلط طریقے سے ناجائز فائدہ اٹھانے کے لیے استعمال کیا گیا ہے تو پھر یہ سوالات اٹھ سکتے ہیں۔ اب تک جو معلومات میسر ہیں ان کی روح سے کئی معاملات ایسے ہیں جن پر یوں کہیں کہ سوالات اٹھ سکتے ہیں، اور کئی معاملات ایسے ہیں جو اس قانون کے مطابق ہوئے ہیں۔ جب اس طرح کی بات ہوتی ہے تو پھر بعض لوگ یہ بھی کہنے لگتے ہیں کہ یہ قانون قرآن و سنت کے خلاف ہے، یا یہ ٹیکس دہندگان کا پیسہ ہے، تو یہ ہمارے بنیادی حقوق کے خلاف ہے، اور یہ جو تحفے تحائف ملے ہیں یہ ہماری مشترک ملکیت ہیں، پوری قوم کی اجتماعی ملکیت ہے۔ اجتماعی ملکیت والی بات کو پہلے لے لیں، جیسے میں نے عرض کیا یہ ہم سب کی مشترک ملکیت نہیں ہے، یہ ریاست پاکستان نامی شخص کی ملکیت ہے، اور اجتماعی ملکیت یعنی ہم سب کی مشترک ملکیت اور ایک الگ شخص کی ملکیت میں قانونی لحاظ سے فرق ہوتا ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ یہ تو محض ایک قانونی پردہ ہے اور اس سے امر واقعہ پر کوئی اثر نہیں پڑتا، تو اس کے جواب میں عرض ہے کہ یہی تو اصل مسئلہ ہے۔ شاخ تراشی کے بجائے جڑ پر توجہ کیجیے۔ جب تک ریاست کی فرضی شخصیت کا پردہ حائل ہے، آپ اس پر قانوناً اعتراض نہیں کر سکتے۔ لیکن کیا کریں کہ ہمارے علماء کرام نے ریاست تو ایک طرف، بینک اور کمپنی کے لیے بھی فرضی شخصیت تسلیم کی ہوئی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ انہیں اب تک اس فرضی شخصیت کے تسلیم کیے جانے کے نتائج کا احساس نہیں ہو سکا ہے۔ اچھا، لوگ کہیں گے کہ اس اصل مسئلے کا حل تو بہت ہی مشکل ہے۔ جی ہاں، مشکل ہے، لیکن اس مشکل کا حل نکالے بغیر شاخ تراشی سے صرف وقتی اور جزوی فائدہ ہی ہو سکتا ہے۔ پھر بھی اس وقتی اور جزوی فائدے کے لیے میں طریقہ آپ کو بتائے دیتا ہوں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون قرآن و سنت کے خلاف ہے تو آئیے وفاقی شرعی عدالت میں اس کو چیلنج کرتے ہیں، جس کی روح سے حکمرانوں کو توشہ خانے سے ایسی اشیاء رعایتی قیمت پر خریدنے کی اجازت ملتی ہے، اس قانون کو چیلنج کر لیتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ شرعی عدالت ایسے تمام قوانین کو کالعدم قرار دے سکتی ہے جو اس کے فیصلے کی روح سے قرآن و سنت کے منافی ہوں۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہوتی ہے اس قانون سے، تو آئیے اس قانون کو ہائی کورٹس میں چیلنج کر لیتے ہیں، سپریم کورٹ میں لے جاتے ہیں عوامی مفاد کا مسئلہ بنا کر، کیونکہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے پاس یہ اختیار ہے کہ اگر کوئی قانون دستور میں، آئین میں مذکور بنیادی حقوق سے متصادم ہو تو اسے تصادم کی حد تک کالعدم قرار دے سکتی ہیں۔ اور یہ مسئلہ صرف توشہ خانے کے قانون میں نہیں ہے، بیسیوں اور بھی قوانین ہیں جن سے حکمران ہی نہیں دیگر عہدیدار بھی فوائد اٹھاتے ہیں، جیسے استعمال شدہ سرکاری گاڑی کو رعایتی قیمت پر خریدنا۔ ذرا اس کی معلومات تو حاصل کیجئے کہ کتنے سرکاری ملازمین نے سرکاری گاڑیاں کم قیمت پر خریدی ہوئی ہیں۔ جب تک ایسے قوانین موجود ہیں ایسے کاموں کو غلط نہیں کہا جا سکتا، ان قوانین کو ختم کیجئے، اس کے بعد آپ ان کاموں کو برا کہہ سکتے ہیں۔ ہاں، یہ بات البتہ اہم ہے کہ اگر کوئی شخص خود اعلیٰ اخلاقی اقدار کا قائل ہو اور اس بنا پر دوسروں پر تنقید کرتا رہا ہو تو اسے تو خود ایسے کاموں سے اجتناب کرنا چاہیے، خواہ قانون نے اسے اجازت دی ہوئی ہو۔ بعض لوگوں نے توشہ خانے کے مسئلے پر کالمز لکھے، اعلیٰ اخلاقی اقدار کا ذکر کیا، ان کا نام بھی اس فہرست میں موجود ہے جنہوں نے توشہ خانے سے خود فائدہ اٹھایا ہے۔ پھر توشہ خانے کا ہنگامہ کھڑے کرنے والی سیاستدانوں میں بہت ساروں کے نام اس میں موجود ہیں، اور تو اور 4 جج صاحبان کے نام بھی اس میں موجود ہیں، جن میں 3 نے چھوٹی چھوٹی چیزیں لی ہوئی ہیں، بعض کم قیمت پر، بعض مفت میں رکھ لی ہیں کیونکہ قانون میں اس کی اجازت تھی۔ البتہ ایک جج صاحب ایسے ہیں جن کے متعلق پنج نسلی گوریلوں نے بہت سے قصے گھڑے تھے، کہانیاں گھڑی تھیں، ادھم مچایا ہوا تھا۔ ان کو ایک سراہی یا کوزہ کہیں، وہ تحفے میں ملا جس کی قیمت 3,30,000 روپے مقرر کی گئی۔
اور وہ سراہی انہوں نے اپنے پاس رکھنے یا کم قیمت پر خریدنے کے بجائے سپریم کورٹ کے عجائب گھر میں رکھی۔ ان جج صاحب کا نام ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، اور اس نمونے کو، اس مثال کو سامنے رکھتے ہوئے دوسروں کو بھی اس کی اتباع کی توفیق دے۔